بسم الله الرحمن الرحيم. اور جو لوگ پورا کا پورا معاملہ آخرت کا کرنے کا ہنر رکھتے تھے ان کی یہ شان ہوتی تھی کہ صبح اپنی زکات دی ہے 40,000 درہم اور جب شادی کا دن ہے حضور پوچھتے ہیں کیا ہے؟ کہتے ہیں کیا ہے؟ بس ایک زرہ ہے، ایک تلوار ہے، گھوڑا ہے. شان دیکھ رہے ہیں بے نیازی کی؟ بے نیازی کی شان دیکھ رہے ہیں؟ جو اپنا گھر خود نہیں بناتے اس دنیا میں، اللہ ان کا گھر ایسا باقی رکھتا ہے کہ دشمنوں کے ہاتھوں میں رہتے ہوئے بھی باقی رہتا ہے. آج بھی جائیں ساری دنیا سے مسلمان جائیں اور دیکھیں مسجد نبوی میں کوئی دروازہ موجود نہیں ہے، مگر ایک دروازہ موجود ہے، باب فاطمہ آج بھی موجود ہے. باب فاطمہ موجود ہے یا نہیں؟ موجود ہے، آج بھی موجود ہے، آج بھی موجود ہے. بلکہ اس حجرے میں ایک اور صندوق رکھا ہوا ہے جسے سریر فاطمہ کہتے ہیں. جو کچھ بھی ہے آج بھی موجود ہے. جنہوں نے سب کچھ دے دیا خدا کی راہ میں، ان کے نام پر آج دنیا میں کتنی جائیداد ہے حضرت علی کی، کوئی گن سکتا ہے؟ کتنے لوگوں نے اوقاف کیے ہیں، کتنے لوگوں نے درگاہیں بنائی، حضرت علی کے روزوں کی شبیہیں بنائیں. اور ہمارے یہاں، یعنی ایک جملہ پھر کہوں بہت سخت اور سنگین ہے، اس میں مصائب بھی ہیں اور فضائل بھی ایک ہی جملے میں. وہ امام جس نے آخرت کا ایسا سودا خدا سے کیا تھا کہ اس روئے زمین پر اپنی قبر کا نشان بھی باقی نہ رکھا، اس امام کی قبر بھی کتنی شاندار ہے اور اس امام کے روزے کی شبیہیں دنیا میں کتنی جگہ ہیں اور ان شبیہوں پہ وقف جائیدادیں کتنی ہیں کہ اگر صرف اور صرف اور صرف علی ابن ابی طالب کے نام پر جو اوقاف ہیں ان اوقاف کا صحیح استعمال ہو تو کرۂ ارض پر کوئی ایک انسان مفلس نظر نہ آئے. یہ زندہ حقیقت ہے یا کوئی میں سخن بافی کر رہا ہوں؟ یہ دو مادی آنکھیں یہ دیکھ سکتی ہیں اس سورج کی روشنی میں کہ اس روئے زمین پر آج علی کی کتنی جائیداد ہے، کتنی زمینیں، کتنے اوقاف ہیں، کتنے باغات ہیں، کتنی امام بارگاہیں ہیں، کتنی جگہوں پہ شاہ نجف کی درگاہیں ہیں، کتنی جگہوں پہ شاہ مردان کی درگاہیں ہیں، کتنے جگہوں پہ روزے بنے ہوئے ہیں. کس کے؟ جس نے اپنی قبر کا نشان بھی اس وقت باقی نہ رکھا. وصیت کر دی کہ قبر کا نشان مٹا دینا. نہ جیتے جی اپنا گھر بنایا اپنے لیے، نہ قبر بنائی اپنے لیے، یعنی اس سے علاوہ کیا کہیں؟ یعنی اس پوری دنیا کو راہ خدا میں صرف کر دیا، معاملہ کیا تو صرف آخرت کا کیا. نتیجے میں کیا ہوا کہ آج بھی دنیا علی کی ٹھوکروں میں ہے اور آخرت کی بادشاہت بھی علی کے پاس ایسی ہے کہ علی جس کو چاہیں گے جنت ملے گی، علی جس کو چاہیں گے جہنم میں جائیں گے. یہ معاملہ علی کا معاملہ خدا سے ہے نا، آخرت کا معاملہ ہے. تو دو چیزیں نہیں ہیں ذہن و دل و دماغ سے دوئی نکال دیں، دنیا کو مستقل بذات دیکھنے کی عادت چھوڑ دیں.